अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तस्वीर में आपके साथ मैं हूं महरीन सब्तैन। नाज़रीन, आज फिर वज़ीर आज़म की नाअहली की दरख्वास्त पर समाअत हुई और सुप्रीम कोर्ट ने मियां नवाज शरीफ के हवाले से कई सवाल उठा दिए। दिसंबर का महीना फैसला कुन साबित हो सकता है, इस पर बात करेंगे और बात करेंगे कि आज पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमात पीपल्स पार्टी के 39वें यौम तासीस पर लीडरशिप तो खुशहाल है, पैसों में खेल भी रही है, रोटी भी वाफिर है, कपड़ा भी बेहतरीन पहनती है और मकान तो सिरे महल भी है और जाने क्या क्या है, मगर जियाले का क्या हाल है, इस पर हम आज बात करेंगे। सबसे पहला जो हमारा मौजू है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जहां पर पनामा लीक्स के मामले पर वज़ीर आज़म के खिलाफ दायर दरखास्त की समाअत हुई, जिसके दौरान जहां मीडिया को कहा गया कि वो जिम्मेदारी का मुजाहिरा करे, साथ ही साथ वहीं अदालत को बताया गया कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के पास दुबई, सऊदी अरब और लंदन फ्लैट्स का कोई मनी ट्रेल नहीं है। तहरीक इंसाफ के वकील नईम बुखारी ने एक बार फिर वज़ीर आज़म के कौम से खिताब, मरियम नवाज की बेनिफिशरी, दुबई फैक्ट्री की फरोख्त और लंदन फ्लैट्स की जो खरीदारी है उस पर अपने दलाइल देते हुए कहा कि वज़ीर आज़म ने गलत बयानी की है। नईम बुखारी साहब का ये कहना था कि दुबई फैक्ट्री बेनामी थी, कब बनी नहीं बताया गया। जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने रिमार्क्स दिए कि वज़ीर आज़म की तकरीर में सरमाया बच्चों के इस्तेमाल करने का बताया गया। जद्दा स्टील मिल के लिए सरमाया कहां से आया और ये सरमाया फ्लैट्स के लिए इस्तेमाल किया गया, ये भी नहीं बताया गया। जबकि जस्टिस एजाजुल हसन साहब ने इस्तफसार किया कि सऊदी बैंक से कर्जा कैसे लिया गया, जद्दा फैक्ट्री कितने में और कैसे फरोख्त की गई, जबकि जस्टिस अजमत सईद साहब ने इस मौके पर कहा कि दस्तावेजात हर जगह मौजूद होंगे लेकिन अदालत में मौजूद नहीं है। जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब ने भी रिमार्क्स दिए और उन्होंने कहा कि लगता है कि सब कुछ मियां शरीफ साहब ने किया है, सारी दस्तावेजात मियां मोहम्मद शरीफ साहब के बारे में है, मियां शरीफ के बच्चों और फिर उनके बच्चों ने क्या किरदार अदा किया, ये भी उन्होंने सवाल किया। देखना यह है कि क्या पनामा केस नवाज शरीफ पर भारी गुजरता है या इमरान खान के मुस्तकबिल पर एक कारी ज़र पड़ेगी, इन सब पर हम आज बात करेंगे और जवाब लेने की कोशिश करेंगे उन सवालों का जो अदालत आलिया ने उठाए। हमारे साथ आज मौजूद है हमारे प्रोग्राम साहिबा, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून से हमारे साथ मौजूद है मियां जावेद लतीफ साहब और तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन किया है शौकत यूसुफजई साहब ने। मियां जावेद लतीफ साहब, पहले तो आप आ जाइए। अदालत का जो रिमार्क जिसके बारे में अभी मैंने सबसे आखिर में जिक्र किया कि लगता ऐसे है कि सब कुछ मियां शरीफ साहब ने किया, किस रुख जा रहा है यूं? देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बात यह है कि 7 माह से सुन रहे थे, पकड़े गए, रंगे हाथों पकड़े गए, मनी लॉन्ड्रिंग हुई, करप्शन का पैसा है, ये वो, लेकिन 1.5 माह से केस चल रहा है कोर्ट में। 1.5 माह से कोई चीज़ सबूत नहीं की जा सकी, कोई सबूत दिया नहीं जा सका कि कोई करप्शन हुई है, कोई मनी। और अदालत की एक रवायत रही है, जो भी केस लेके जाता है, कोई किसी पर इल्ज़ाम लगाता है, वो सबूत देता है उसके कि ये मेरे पास सबूत है, इसने फलां जो है वो बेज़ाब्तगी की है, ये इसने गलतकारी की है, ये इसके पास गलत प्रॉपर्टी है, गलत सोर्स से इसने प्रॉपर्टी बनाई है। अब मुझे ये बताएं कि 1.5 माह से तो इन्होंने कुछ किया नहीं। जहाँ तक सवालों का तल्लक है, जो आप कह रही हैं कि आज कोर्ट में उठाए गए, तो भाई बात यह है कि आज कोर्ट में जो सवाल उठाए गए हैं ये इमरान खान के वकील ने उठाए हैं, आज वो बहस कर रहे थे। अब जो सबूतों की बात है, जब हमारे वकील की बारी आएगी हम उसका सबूत भी देंगे। और इनके ख्याल में ये था कि परवेज मुशर्रफ के दौर में तमाम सबूत उठा लिए गए, अब इनके पास कोई प्रूफ नहीं होगा, लिहाजा ये फंस जाएंगे उसमें। इनके इल्म में ये नहीं था, जो कोर्ट ने भी कहा कि अगर कतर में, दुबई में, सऊदी अरब में कोई डॉक्यूमेंटेशन तो होती है ना, तो यकीनन हम वो लेकर आएंगे। जब हम पे इल्जाम लगाया तो हम, लेकिन कोर्ट बदस्तूर कह रही है सरमाया कहां से आया, कैसे पहुंचा। चले इस पे बात करते हैं। जी शौकत यूसुफजई साहब, जो सवालात उठाए गए आज अदालत में, जिस तरह की बातें हुई और गुज़िश्ता दिनों जो नए किरदार भी सामने आ गए, इन सब पर क्या आपका कमेंट है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इनकी सुई अभी तक वहीं पे अटकी हुई है कि जी इनके पास कोई सबूत नहीं है। देखिए, जब क्वेश्चन होते हैं, अदालत पूछती है ना, तो आपने भी जवाब देना पड़ता है। ये नहीं कि जब हम बाद में लेकर आएंगे। आप भी, अदालत ने बनाया कि मनी ट्रायल कहाँ हुई है, बताएं ना ज़रा। तो इशू तो ये है कि अब ये फंसेंगे और बुरी तरह फंसेंगे, क्योंकि जो चीज़ें इन्होंने बताई सारी गलत साबित हुई, झूठ बोला गया, पार्लियामेंट के अंदर भी, सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी, प्राइम मिनिस्टर ने खुद अपनी स्पीच बोला। तो ये चीज़ें देखो ना
नेल्सन, नेस्कम, उस ये कंपनियों को नाम हमने साबित तो सुने अभी थे, उसके नहीं बाद हुई शौकत यूसुफ ज़ई साहब, अभी तो साबित होंगी, अभी तो सवालन जवाबन हो रहा है ना। जी मैं यही अर्ज कर रहा हूँ ना, लेकिन यही अभी तक तो ये भी तो कोई चीज़ प्रोवाइड नहीं कर सके ना। इन्होंने अपने दिफा में क्या क्या जवाब दिया है? मैंने पहले भी कहा था कि जब हमने तो जो कुछ देना था, सबूत थे, जो कुछ थे, वो हमने कोर्ट में दे दिए। लेकिन जाहिर है कोर्ट के इशू, कोर्ट जो क्वेश्चन करती है ना, वो हमारे मर्जी के मुताबिक नहीं होते हैं। हमने ये कहा था कि ठीक है, हम भी अगर मुश्किल में हैं इस वक्त, जिस तरीके से कोर्ट क्वेश्चन कर रही है, लेकिन जब इनकी बारी आएगी तो आप देखना कि कितने मुश्किल में ये होंगे। आप अब मुझे बताएं कि जिद्दा जो दुबई वाली फैक्ट्री है, जो बेनामी फैक्ट्री थी, वो मुझे बताएं कि जब खसारे में थी और उसको बेच के इन्होंने पता नहीं और मिलें बना ली, स्टील मिल को बेचकर। तो ये इनके सारे कंट्रडिक्शन हुए, तजादात आ रहे हैं, झूठ पे झूठ बोला जा रहा है। जब हकीकत सामने आएगी ना, अभी तक इनके पास कोई वो नहीं है। सारा यही लगता है कि होंडी का कारोबार हुआ है, होंडी के जरिए इन्होंने इस मुल्क का पैसा लूट कर वहाँ ले जाके इन्होंने एसेट्स बनाए हैं। इनके बच्चों के बयानात में, इनके अपने बयानात में, ये जो टॉक शो में आते हैं, इनके बयानात में बहुत बड़ा तजाद आ रहा है। और ये आपको आगे जाके पता चलेगा कि ऐसा भी चल रहा है। ये इस खुशफहमी में है कि जी इनके पास कोई सबूत नहीं है। कभी कहते हैं अखबार के तराशे इकट्ठे किए, कभी कहे, लेकिन आपको इसका जवाब देना पड़ेगा। ये नहीं हो सकता है कि आप कहें कि जी हम तो बरी ज़िम्मा है, चूँकि ये इनके पास ऐसे सबूत नहीं है इसलिए हम आप बरी ज़िम्मा नहीं हो सकते। आपको भी कोर्ट के सामने बताना होगा कि जो एसेट्स हमने पिन पॉइंट किए हैं, इन एसेट्स को आपने बताना होगा कि कैसे ये एसेट्स बने। ये कोई मजाक नहीं है, सुप्रीम कोर्ट है। इस ये नहीं हो सकता है कि आप कहें कि जी बड़े मासूमाना मजलूमाना चेहरा बना के आप कहें कि जी हम तो बिल्कुल साफ है और हमें वैसे ही रगड़ा जा रहा है। ये वैसे रगड़ा नहीं जाता है। ये इंशाल्लाह ताला ये फंसेंगे। पहले तो ये मरियम नवाज के उससे जान नहीं छुटाएंगे, क्योंकि वो डिपेंडेंट इंशाल्लाह ताला वो है और ये साबित हो जाएगा। और जब ये लिंक साबित हो जाए तो फिर मुझे नहीं लगता कि इमरान शरीफ खान साहब फैमिली पे इससे भी बच उठ रहे हैं सकती। ना, एमनेस्टी स्कीम के हवाले से उन पे भी सवालात उठ रहे हैं। और बात तो उस तरफ भी पे जाएगी, जहांगीर तरीन साहब की तरफ भी जाएगी। सवालात तो बहुत से उठेंगे, उनके जवाब उन्हें भी देने पड़ेंगे। शैला रजा साहिबा हमारे साथ मौजूद है। अच्छा, शैला साहिबा भी हमें ज्वाइन करेंगे, उनसे फिर इसका जवाब लेंगे। जावेद अती साहब, ये जो नए किरदार इस वक्त सामने आए हैं, इस पर हमने कल भी सवाल उठाया था। आएंगे वो, अगर वो आ जाते हैं तो फिर कुछ मुश्किलात मजीद इजाफा हो जाएगा, और कतरी शहजादे जो है वो भी आ जाएंगे जवाब देने के लिए, केस को मजबूत करने के लिए, क्योंकि अभी तक तो वो जो एक खत आया है, उस खत की वो इतनी इंपॉर्टेंस नहीं है जब तक कि वो शहजादा नहीं आता। क्या मैं सही कह रही हूँ? मेरी बात यह है कि सही कह रहे थे शौकत साहब कि अभी तो हम मुश्किल में फंसे हुए हैं। ये तो इल्ज़ाम लगा के मुश्किल में फंसे हुए हैं कि कोई सबूत था नहीं। अगर देखिए सबूत होता, जिस तरह मैं एक दफ़ा कह चुका हूँ कि जुडिशल कमीशन बनाते वक्त भी ये कह रहे थे कि हमारे पास कमरे बड़े पड़े हैं सबूतों के, लेकिन आया कुछ भी ना। इसी तरह 7 साल आप रोडों पे, कंटेनर पे खड़े कोई चौकों चौराहों में इल्ज़ामात तो लगाते रहे, मगर आपके पास सबूत कोई नहीं था। अगर सबूत होता तो हामिद खान जो हैं, कभी भी एक सीनियर लॉयर है, मैं भले वो किसी पार्टी से भी तल्लक रखते हो, मैं उनका बड़ा एहतराम करता हूँ कि हमेशा उन्होंने ऐसे केस को हाथ नहीं डाला जो 100% गलत हो। उन्होंने हमेशा मेरिट पे अगर कोई आता है तो वो बात करते हैं। बाकी थोड़ा बहुत जमात के लिए बातें की जाती हैं, सियासी तौर पर बयानबाजी वो करते रहे हैं, लेकिन अगर कोई प्रूफ होता तो हामिद खान ये केस लड़ते। बड़े सीधे सीधे सवालात है ना, बड़े सीधे सीधे सवालात है, उनके सीधे सीधे जवाबात है, बात वहां तक पहुंचती नहीं है, एक दूसरे पर इल्जाम दर इल्जाम। मुश्किल में वो है, बाहर आके तलाल चौधरी साहब ऐसी तकरीर करते हैं कि इंसान हैरत में ही रह जाता है, बातें कहां से कहां किरदार कशी तक पहुंच जाती है। नहीं, मैं कतन इस चीज को मुनासिब नहीं समझता कि वन साइड या दूसरी साइड से एक दूसरे की किरदार कशी की जाए। जिस तरह तलाल चौधरी साहब कर रहे हैं, आबिद शेर अली साहब कर रहे हैं, आप समझते हैं कि मुनासिब तरीका है मीडिया पे आके बात करने का? कोई भी किसी साइड से भी हो गलत है। अच्छा। आपके पास सबूत हैं भाई, आप सबूतों के साथ बात करो। आज जिस तरह इनके वकील ने बात की कोर्ट में और कहा अखबारी तराशों के हवाले से, तो कोर्ट ने ये कहा कि भाई आपका जो है मुवक्किल, आपके जो इमरान खान साहब हैं,
وہ بھی مشکل میں پڑ جائیں گے. 30-35 سال ان کے متعلق بھی غیر ملکی میڈیا جو کچھ کہتا رہا، پھر اگر اس پہ بات ہوگی تو آپ بھی پھنسے گے. تو یہ میں کہتا ہوں کہ اخبارات کتابوں کے حوالے یہ مناسب نہیں ہوتے. اخبارات اور کتابوں کے مطالعے سے بہت سے کیسز پہلے حل بھی ہوئے ہوئے، یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ اسے ایک سائٹ پہ بالکل اگنور کر سکتے. ہاں آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خالی آپ اس کو ثبوت بنا کے پیش نہیں کر سکتے. بھائی میں بھی کسی سے کتاب لکھوا سکتا ہوں، اپنی مرضی کی، اپنی پسند کی، اپنے مخالف کے متعلق جو کچھ میں چاہوں چھپوا لوں. یہ روایت ہے پاکستان کے اندر، اور یہ اگر اس کتاب کا حوالہ دے کے آپ کسی کو پھانسی پر چڑھا دو تو وہ کسی طور پر بھی مناسب نہیں، نہ آپ کا آئین قانون اجازت دیتا ہے. سادہ سا سوال کرتی ہوں. جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب نے جو ریمارکس دیے کہ یہ پیسے جو ہے یہ کس طرح سے پہنچے، جدہ سے قطر کس طرح سے آئے، وہ جو اس کا سیدھا سادہ ایک منی ٹریل ہے اس کے بارے میں سوال کیا گیا، وہ جواب نہیں ملا، تبھی سوال کیا نا. سوال کا جواب کیوں نہیں دیا جا رہا؟ ابھی تو یہی تو سوال اٹھ رہا ہے روز اول سے. جی آپ جو کہہ رہی ہیں درست کہہ رہی ہیں. منی ٹریل کا ہی ہم نے بتانا ہے نا. اس سے پہلے جو کہا جاتا تھا کہ کرپشن رنگے ہاتھوں پکڑے گئے، یہ وہ، اور یہ ساری چیزیں ثابت ہو رہی ہیں کہ ان کا حکومت سے آنے کے پہلے سے یہ کب آئیں گی چیزیں عدالت میں، کب آئیں گی؟ وہ کہہ رہے ہیں ساری جگہ موجود ہے. جسٹس صاحب کہہ رہے ہیں سب جگہ موجود ہے، نہیں ہے تو صرف عدالت میں نہیں موجود. جی میں عرض کرتا ہوں، میں یہی تو آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ بھائی آج باری تھی عمران خان کے وکیل کی، آج بات کر رہے تھے وہ. اب بات یہ ہے کہ جب ہمارا وکیل کھڑا ہوگا تو یقیناً جو سوال اٹھائے گئے ہیں وہ ثبوت کے ساتھ ان کے سامنے رکھے گا کہ بھائی جو آپ پوچھ رہے ہیں یہ اس کا پروف ہے. اگر آپ زبانی کلامی باتیں کر اور ایک وکیل کی جرح پر آپ باہر آ کے پریس کانفرنس کر دیں، وہ بھی کسی طور پر مناسب نہیں ہے. پریس کانفرنس دونوں طرف سے ہو رہی ہے اور شدید قسم کی پریس کانفرنس ہو رہی ہے. لیکن ایک سائڈ سے اگر پارٹی کا کوئی ورکر کر رہا ہے، مجھے جس طرح آپ نے 2 نام لیے وہ کر رہے ہیں، بھائی دوسری طرف سے پارٹی کا سربراہ کر رہا ہے، اس کو تو کم از کم ہوش آنا چاہیے، اس کو تو جوش میں بات نہیں کرنی چاہیے، اس کو تو یہ میرٹ پہ بات کرنی چاہیے کہ کل کو وہ چیزیں اس کے واپس آئیں گی تو کیسا لگے گا. شوکت صاحب ان کی بات کا بھی جواب دے دیجیے گا. ساتھ ہی ساتھ جو ابھی انہوں نے بات کی کہ جج صاحب نے کہا کہ اگر اخباری تراشوں پہ جانا شروع کر دیا تو پھر تو بات بہت دور تک جائے گی، آپ کا اپنا جو آپ لوگ خود مشکل میں پڑ جائیں گے. ہے دیکھیں بات یہ کہ ثبوت کے لیے آپ کے ساتھ بہت سارے سورس ہوتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ آپ ایک سورس پہ یہ ہمارا حق بنتا ہے اور اس سے کوئی آپ کو عدالت روک نہیں سکتی ہے کہ آپ یہ شواہد پیش نہ کریں. اس میں اخباری تراشے بھی ہو سکتے ہیں، اس میں اور ڈاکومنٹس بھی ہو سکتے ہیں اور چیزیں بھی ہو سکتی ہیں. بات یہ ہے کہ دیکھیں وہ کورٹس جو بھی ریمارکس جو ہے وہ فیصلہ نہیں ہوتا ہے. بات یہ ہے کہ قطری شہزادے پہ ابھی تک اپنے آپ کو بچا کے رکھے ہوئے ہیں. جب یہ چیز کھلے گی، سامنے آئے گی کہ قطری شہزادہ کہاں سے گیا اور اس کا نام کہاں سے آیا. ابھی تو اور بھی بہت ساری چیزیں لگے ہوئے ہیں، مروا پتہ نہیں کون سی کمپنی انہوں نے نکال لی ہے، کون سا ڈیٹ نکال دیا کہ اس میں ہم نے ڈیٹ کیا تھا. یہ ابھی تو یہ بہت سارے جھوٹ اور بھی سامنے آنے ہیں. جو آپ نے بات کی یہ طلال صاحب کی اور عابد شہراری، یہ سیاسی جراثیم ہے. یہ ایمان سے میں آپ سے کہہ رہا ہوں، انہوں نے سیاست کو اتنا گندا کر کے رکھ دیا ہے. ٹاک شو میں آ کے جس طریقے سے یہ لہجہ استعمال کرتے ہیں، اب یہ لطیف صاحب کتنی شرافت سے یہ بات کر رہے ہیں، کتنے اچھے لہجے میں بات کر رہے ہیں. اپنی بات بتانی پڑتی ہے، سمجھانا پڑتی ہے. لیکن یہ بدقسمتی ہے ہماری کہ یہ 2 شخص جو ہے نا، میں ان کو سیاسی جراثیم کہوں گا کہ جب سے یہ آتے ہیں ٹی وی ٹاک شو میں آتے ہیں، لوگ ایمان سے ٹی وی آف کر دیتے ہیں کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں اور کس طرح بات، یعنی ان میں کوئی سر پیر کوئی اس میں ان کا کوئی ہوتا نہیں ہے، اپنی طرف سے لگے ہوتے ہیں. شوکت صاحب تو یہ میں کہتا ہوں کہ اس طرح نہیں کرنا چاہیے. لیکن یار میری عرض سن لے گزار، ابتدا کہاں سے میں یہی عرض کرنے لگا تھا کہ یار اگر میں اپنی سائڈ پہ اگر کوئی اس طرح کی گفتگو کرتا ہے تو مجھے ناپسند ہے، میں نہیں کسی طور پر اس کو ڈیفینڈ کروں گا. لیکن یہ دیکھیں کہ یہ سلسلہ شروع کہاں سے ہوا. بھئی آپ کی اگر لیڈرشپ، آپ کی قیادت جو ہے دوسرے تیسرے چوتھے درجے کی اگر کوئی قیادت اگر اس طرح، ایک سیکنڈ دیکھیں یہ سیاسی طور پہ یہ ہونا چاہیے. آج ایک معاملہ طے کر لیتے ہیں نا. یار میری عرض تو سن لینا، میری گزارش ایک سیکنڈ کے لیے میری گزارش سن لیں. میں آپ کی غلاموں کو رکھا ہوا ہے، غلاموں کو یار ایک سیکنڈ میری بات سن لیتے ہیں. شوکت صاحب ان کی بریک پہ جا رہے ہیں. جی بات میں یہ کرتا ہوں کہ یار دونوں سائیڈوں پہ کوئی بھی اگر بات غلط کرے، جس طرح لوگ اس کو برا منا رہے ہوتے ہیں، آپ کی لیڈرشپ بھی ہے.
آپ کی لیڈرشپ اگر خود اس طرح کی باتیں کرنی شروع کر دے گی تو دوسرے تیسرے درجے کی قیادت کے متعلق آپ کیسے اس کو ڈیفینڈ کر سکیں گے؟ چلے ٹھیک، ایک بریک میں جا رہے ہیں جاوید لطیف صاحب کی ریمارکس جو ہے وہ ایک کلچر ہی بنتا جا رہا ہے. ہم دونوں طرف سے دیکھتے ہیں کہ اس طرح کے دیے جاتے ہیں اور اصل بات، اصل مدعا جو ہے وہ پیچھے رہ جاتا ہے. کہ ناظرین یہاں پہ بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے، اسی موضوع کو آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. سپریم کورٹ آف پاکستان میں پاناما کیس کے معاملے پر جو سماعت ہوئی اور اس سماعت کے دوران جو باتیں ہوئی بیچ میں اور جس طرح سے میڈیا پر آ کے دونوں پارٹیز کے رہنما جس طرح کی باتیں کرتے رہے، آنے والے دنوں میں یہ کیس کیا رخ اختیار کرتا جا رہا ہے، وہ کون سے ثبوت ہے جو ابھی تک جمع نہیں کرائے گئے جن کی وجہ سے یہ کیس جو ہے طول پکڑتا جا رہا ہے، اس کی ذرا گہرائی میں جانے کی ہم کوشش کریں، جاننے کی کوشش کریں. جاوید لطیف صاحب سے بات ہو رہی تھی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ثبوت تو سارے شاید دے دیے گئے ہیں، کچھ رہ نہیں گیا، بہت ہی سادہ سا کیس ہے اور اب میرے خیال سے فیصلہ بھی بہت جلد آ جانا چاہیے. لگتا ہے کہ دسمبر کے مہینے میں فیصلہ آ جائے گا اس کیس کا. دیکھیں مہرین، جہاں تک ہم پہ الزامات کا تعلق تھا تو وہ تو ان الزامات کا ہم نے جواب دیا. مزید کوئی پروف اگر کوئی ہم سے چاہے گا، مانگ رہی ہے نا عدالت، پروف تو مانگ رہی ہے، ہم نے پروف دیے نا. اگر اس پہ کورٹ سیٹسفائی نہیں ہوتی تو یقیناً ہم اس کی ٹریل کا اس کا وہ بھی بتانے کے پابند ہیں. یقیناً یہ تو آواز سے پوچھا جا رہا ہے سوال وہیں پہ. جی میں یہی عرض کرتا ہوں نا، بدقسمتی یہ تھی کہ انہوں نے جو کوئی کیس بنایا تھا نا، ان کی خواہش یہ تھی کہ چوکوں چوراہوں میں اس کا فیصلے ہوں گے، کوئی انصاف فراہم کرنے والا ادارہ یہ فیصلہ انہوں نے نہیں تو کرے گا. فوراً ہی اپنا بوریا بستر لپیٹ لیا تھا اور وہ عدالت پہنچ گئے تھے. جیسے اعلان ہوا تھا انہوں نے ختم کر دیا تھا دھرنا، جلسہ، سب کچھ ختم نہیں کر دیا گیا تھا. لوگ نکلے نہیں تھے. اگر لوگ ان کے پاس پہنچ جاتے تو آپ لوگوں نے آنے نہیں دیے. اچھا چلیں آنے نہیں دیا صاحب یہ گز یہ میدان ہونا چاہیے کہ اپوزیشن کس طرح کی ہوتی ہے. یا تو پاکستانی مشین کے ساتھ لڑنا تھا، ورکروں کو لڑانا تھا. چلے ان کی بات مکمل. جی میں نہیں یا تو پاکستان کی مشینری کے ساتھ ہمیں ورکروں کو لڑانا تھا یا پھر آپ راستے کھول کے رکھتے تھے، پتہ چل جاتا نا آپ کو. شوکت صاحب ایک منٹ بس، ان کی بات سن کے میں آپ ہی کی طرف آ رہی ہوں. ان کے ذہن میں یہ تھا کہ کوئی جو ہم دھرنا دیں گے یا چوکوں چوراہوں میں نکلیں گے تو کوئی تیسرا آئے گا اور یہ نظام لپیٹ کر چلتا بنے گا. ان کے ذہن وہ تو انہوں نے ایکسپیرینس کر لیا تھا نا لاسٹ ٹائم 2014 میں. ایسی تو میرا نہیں خیال. ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ ایک وزیر اعلیٰ نے دوسرے وزیر اعلیٰ کے ساتھ کیا سلوک کیا تھا. دیکھیں وہ بات بھی ابھی پینڈنگ ہے، وہ تو اس کیس میں دب کے رہ گئی. میں عرض کرتا ہوں ان کے ذہن میں یہ تھا، ان کے یہ علم میں نئی چیزیں تھی. نہیں آپ کوئی نجومی ہے کہ ہمارے ذہن میں یہ تھا، ہمارے ذہن میں وہ تھا. کرنے والے اداروں کے پاس ہی جانا پڑے گا، وہیں جا کے نوک کرنا ہوگا. اور آج ہم خوش ہیں. کس بات پہ خوش ہیں؟ ہم اس بات پہ خوش ہیں کہ جو 7-8 ماہ ہم پر الزامات لگے، ہمیں جھوٹا ڈاکو کہا گیا، آج ہمیں موقع ملا ہے کہ اپنے وہ ممبئی کالک جو انہوں نے لگائی تھی، آپ لوگوں کی خوشی کی وجہ پاکستان پیپلز پارٹی بتاتی ہے. وہ کہتی ہے کہ یہاں سے تو آپ لوگ بہت آرام سے بچ جائیں گے. پیپلز پارٹی کہتی ہے پی ٹی آئی نے آسان موقع دے دیا آپ کو. شوکت صاحب کی طرف جاتے واپس آتے ہیں. ایک سیکنڈ کے لیے جو پیپلز پارٹی کہتی ہے وہ درست کہتی ہے، اس لیے کہ پیپلز پارٹی کو علم تھا کہ کوئی ثبوت نہیں، ہم سیاسی بیان بازی کر رہے ہیں. اور آج بھی ان کے پاس جو کچھ تھا یہ سیاسی بیان بازی تھی. ان کے ذہنوں میں کیا تھا وہ ذرا ان سے بھی پوچھ لیتے نا، کیونکہ وہ تو ان کے ذہن تھے. شوکت صاحب آپ لوگ کیا سوچ رہے تھے جس وقت آپ لوگوں نے یہ اپنا دھرنا اپنے جلسے جو ہے ختم کیے تھے، آپ اس طرف آئے تھے؟ بڑی امیدیں تھی، آپ کے جو پارٹی کے کارکن تھے بڑے پر امید تھے کہ بہت ہی کوئی سالڈ ثبوت ہوں گے. ابھی تک وہ ثبوت جو ہے سامنے کیوں نہیں آ سکے کہ فیصلہ ہی ہو جاتا؟ میرین بات یہ ہے، ان کی بدقسمتی ہے کہ یہ ان کی پارٹی، ان کی لیڈرشپ امریت کی پیداوار ہے. ان کو بات سمجھ نہیں آتی ہے کہ جو یہ الیکشن کرانا ہی صرف الیکشن میں حصہ لینا یا کرانا صرف جمہوریت نہیں ہوتا ہے. پارلیمنٹ کے اندر آواز اٹھائیں، سڑکوں پہ آواز اٹھائیں، عدالت کے اندر آواز اٹھائیں. یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ غیر قانونی ہے، غیر آئینی ہے، غیر بائیکاٹ کر دیا، کیا کریں وہ وہاں آ کر فیصلہ نہیں کریں گے. آپ کو جو ہے نہیں، آپ لوگ کے بغیر ہی بل جو ہے وہ آج بھی وہ عوام کی بات کریں نا. عوام کو بات کرنے کی عوام کی بات کرنے کی ضرورت ہے. اگر آپ کو پارلیمنٹ میں موقع نہیں ملتا، اگر آپ کو پارلیمنٹ میں آپ کی کوئی نہیں سنتا
تو آپ کا حق ہے کہ آپ سڑکوں پہ بھی نکلیں. یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی غیر جمہوری ہے. اور یہ بڑے نجومی آ گئے کہ ہم یہ کرنے والے تھے, ہم وہ کرنے والے تھے. آپ نے راستے بند نہ کیے ہوتے تو آپ دیکھ بھی لیتے. اگر ہمارا لیڈر ہمیں نہ روکتا تب بھی آپ دیکھ لیتے. یہ بات آپ نہ کہیں کہ لوگ نہیں نکلے. آپ نے جس طریقے سے لوگوں کے گھروں پہ چھاپے مارے, ہر گھر کے آگے کنٹینر کھڑا کیا. 2 آپشن تھے ہمارے پاس نا, 2 آپشن تھے میرے. یا تو ہم اپنے لوگوں کو سرکاری مشینری سے لڑانا چاہتے تھے, یا ایک آپشن یہ تھا, یا پھر یہ کہ ہم نے صبر و عمل کا مظاہرہ کیا اور ہم نے آئین اور قانون کا راستہ اختیار کیا. اب ان کا مسئلہ یہ ہے کہ ہم آئین قانون کا راستہ اختیار کریں تب بھی ان کو تکلیف. اگر ہم کہتے ہیں کہ ہم جمہوریہ کا استعمال کرتے ہیں, سڑکوں پہ نکلتے ہیں, احتجاج کرتے ہیں, تب بھی ان کو تکلیف ہوتی ہے. یہ دیکھیں, یہ آپ کو تکلیف ہوتی ہے. آپ اس دن آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ چاہتے تھے کہ ہمارے لوگ ورکر جو ہیں وہ سرکاری مشینری سے لڑیں. اگر آپ میں ہمت ہوتی, بھائی سرکاری مشینری تو لے کر آپ آ رہے تھے, آپ میں ہمت ہے, آپ کے اپنے ورکرز کو نکال کے ہمیں روکیں. لیکن ہم پاکستان اپنا اسٹیٹ ہے ہمارا, ہم اپنے اسٹیٹ مشینری سے نہیں لڑنا چاہتے. آپ کا اچھا چلے شوکت صاحب واپس آتے ہیں, ذرا واپس آتے ہیں پہناوا کیس کی طرف. چلے وہ تو باتیں گزر گئی, وہ سب وقت گزر گیا. اب یہ جو وقت گزر رہا ہے ذرا اس کی طرف آ جاتے ہیں واپس. دسمبر کے مہینے کی میں نے بات کی کہ آپ کو لگ رہا ہے یہ کیس جو ایک سپیڈی ٹرائل کے طور پہ جس کا کیا آغاز ہوا تھا, اب تاریخ پہلے بھی پڑ گئی, پھر پڑ گئی, اب دوبارہ تاریخ دے دی گئی, 6 دسمبر کی تاریخ دے دی گئی. اس مہینے کے اندر پاکستان تحریک انصاف کو کوئی انصاف ہوتا ہوا, کوئی فیصلہ ہوتا ہوا نظر آتا ہے؟ کیا عمران خان صاحب کے اوپر, ان کے مستقبل پر ایک ضربے کاری ہوگی, یا میاں نواز شریف صاحب جو ان کی بساط لپیٹ دی جائے گی؟ دیکھیں, اس وقت کورٹ کے اندر کیس ہے. یہ بڑی کوشش کرتے ہیں ان کے وزراء آ کے پڑھا کہ جی کوئی ثبوت نہیں ہے, کوئی وہ نہیں ہے, قسم کا پریشر ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں یہ ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی. لیکن دیکھیں فیصلہ کورٹ نے کرنا ہے. ہمارے یہ دیکھو پوری قوم, وہ جو ای میل آئی ہے وہ کاشف مسعود صاحب کی, آپ لوگ اس سے سیٹسفائیڈ ہیں؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ اس کے بعد کوئی صورتحال جو آپ لوگ کے حق میں بہتر ہو جائے گی؟ آپ تھوڑی سی بات سن لیں, میری تھوڑی سی بات سن لیں. لوگ دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان کا کیا بس چلتا تھا, اس کے پاس کوئی گورنمنٹ نہیں ہے, اس کے پاس کوئی مشینری نہیں ہے. وہ یہی کہہ سکتا ہے کہ بھائی اس ملک کے اندر چوری ہو رہی ہے, کون کر رہا ہے, ان کا نام بھی بتا دیا. اب آپ کو پتہ ہے اس ملک کی بدقسمتی, جو سربراہ ہوتا ہے وہ سارے ادارے اس کے انڈر ہوتے ہیں. ثبوت آپ کہاں سے لائیں گے؟ کیسے ثبوت آپ کو چاہیے جو آپ کہیں کہ جی فوراً کیس آپ کا ہو جائے؟ یہ انکوائریاں ہوتی ہیں, یہ ہوتی ہیں, لیکن نیب ان کے انڈر میں, ایف بی آئی ان کے انڈر میں, ایف آئی اے تو بہار ان کے انڈر میں. نہیں لیکن اب تو دیکھیں نا, آپ ایک فورم پہ آ گئے نا, سپریم کورٹ کو آپ لوگوں نے ایکسپٹ کر لیا نا, تو پھر اب وہ ثبوت سیٹسفائی کرنے کے لیے تو آپ لوگ کو دینے پڑیں گے. صرف اس کو بتا دیجئے, یہ بتا دیجئے, یہ جو ای میل آئی اس کے بعد آپ سمجھتے ہیں کوئی آپ لوگ کے حق میں یہ کیس بہتر ہو جائے گا؟ یہ ای میل آپ کو کوئی اسٹرانگ ایک ویلڈ وہ پوائنٹ لگتا ہے؟ کیونکہ قطری شہزادے کا خط تو آپ لوگ کو لگتا ہے بالکل بیکار ہے, فارغ ہے, کسی کام کا نہیں ہے, تو یہ ای میل کسی کام کی ہے؟ دیکھیں, یہ میں اب اگین کہتا ہوں کہ کورٹ کے اندر فیصلہ ہے, کورٹ کے اندر کیس ہے, کورٹ ہی فیصلہ کر سکتی ہے. ہمارا بس کیا چلتا ہے؟ ہمارے بس میں یہی ہے کہ ہم ایک منتخب پرائم منسٹر, جو اپنے آپ کو منتخب کہتا ہے, اس پرائم منسٹر کو ہم کٹہرے میں لا کھڑے کر دیے. اب دیکھیں فیصلہ جو بھی آئے گا, ہمارا جو بس چلتا تھا ہم نے کر دیا. پوری قوم دیکھ رہی ہے, اس ملک کو لوٹا گیا ہے, بالکل لوٹا گیا ہے, جھوٹ بولا گیا ہے اس ملک کے عوام کے ساتھ. جو کچھ آپ دکھا رہے ہیں اس ملک کا چہرہ, آج جب عمران خان صاحب میڈیا سے بات کر رہے تھے, یہ غریب ملک نہیں ہے, اس کو غریب بنایا گیا ہے لوٹ کر. ہم وہ بتا رہے ہیں آپ کی بات پہنچ گئی. جاوید عتیق صاحب, آج عمران خان صاحب جب میڈیا سے بات کر رہے تھے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اب کیس جو ہے وہ انجام کو پہنچ چکا ہے, بہت ہی سالڈ ثبوت ہم لوگوں نے دے دیے ہیں. آپ لوگوں نے ابھی تک اپنے ثبوت وہ نہیں دیے جن کا کہ عدالت تقاضا کر رہی ہے, وہ جن کے بارے میں عدالت کہہ رہی ہے کہ ساری دنیا میں موجود ہے, ثبوت نہیں موجود تو اس عدالت میں نہیں موجود, وہ ثبوت دے دیں گے 6 دسمبر تک؟ صرف اس سوال کا پہلے جواب دیجیے. میں اس پہ آ رہا ہوں. آج بات ہو رہی تھی کورٹ میں جانے سے پہلے کہ ہم نئے ثبوت آج لے کر جائیں گے. میرین آپ نے دیکھ لیا کہ کوئی نیا ثبوت لے کر نہیں آئے, وہی باتیں پرانی گسی پٹی جو پچھلے 7 ماہ سے کہہ رہے تھے. اب بھی میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں ایک ان کا ہمارے پاس جو ثبوت تھا یا جو انہوں نے الزامات لگائے اس کے حوالے سے جو ثبوت ہم اپنی بے گناہی کا دے سکتے تھے ہم نے دیے. اس کے باوجود کورٹ ہم سے جو سوال کرے گی
کہ میں اس ثبوت سے دیکھیے سیٹسفائی نعیم نہیں ہوں. بخاری صاحب نے اپنا فرض ادا کیا. انہوں نے بینیفیشری کے حوالے سے دلائل دیے, انہوں نے فیکٹری کی فروخت کے حوالے سے دلائل دیے, دستاویزات دیے. منی ٹریل جو بیچ میں ہے مسنگ فیکٹر, وہ کہیں بھی نہیں دکھائی دے رہا, اور وہ آپ لوگوں نے دینا ہے. بارے ثبوت اس وقت نون لیگ کے اوپر ہے. میں عرض کرتا ہوں ان کے بس میں کیا ہے. ابھی شوکت صاحب کہہ رہے وہ تھے آپ کا کہ منی ہمارے بس میں جو کچھ تھا ہم نے دیا. پی ٹی آئی آپ کا منی ٹریل نہیں ڈھونڈ پا رہی. میں وہی تو عرض کرنے لگا کہ شوکت صاحب کہہ رہے تھے کہ ہمارے بس میں جو کچھ تھا ہم نے کر دیا, اب کورٹ کا معاملہ ہے. یہ بات صحیح کہہ رہے ہیں, کیونکہ ان کا کام ہے صرف الزامات لگانا, اور 3.5 سال سے قوم دیکھ رہی ہے کہ ہر ادارے کے میں کام کرنے والے پر انہوں نے الزام لگایا, ہر ادارے پر انہوں نے الزام لگایا, کسی سیاسی جماعت کی لیڈرشپ کو نہیں چوری کر رہے ہیں تو چور کو چوری کرنا پڑتا ہے نا. پرائم منسٹر پر تو انہوں نے بے شمار بہتان لگائے, مگر کوئی چیز آج تک یہ ثابت نہیں کر سکے. اور اسی طرح آج بھی میں یہ کہتا ہوں کہ خدا کے لیے اس قوم پر, اس ریاست پر رحم کریں جس نے آپ کو عزت دی ہے. آپ اس طرح کے الزامات نہ لگائیں جو آپ کا اپنا کردار, میں پھر وہ بات کروں گا تو ذاتیات پہ آ جائے گی. لطیف صاحب جو اس ملک کو لوٹے چوری کرے, عوام کا پیسہ کھائے, اس کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ اس کے لیے بھی تو کوئی لفظ استعمال کرنے. کیونکہ پورا پاکستان جانتا ہے کہ عمران خان صاحب جو بات کرتے ہیں جھوٹ بولتے ہیں, یو ٹرن کے بادشاہ ہیں, اور آج بھی انہوں نے ایک یو ٹرن لیا ہے, آج بھی ایک یو ٹرن لیا ہے. وہ میرین کیا انہوں نے آج تک جو بات کی تھی, عمران خان نے کیا جھوٹ بولا ہے تھی, آج تک انہوں نے جو بات کی تھی, بتائیں نا منی ٹریل کہاں ہے, آج تک انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان آج یو ٹرن لیا, کہ آپ جواب دیں نا منی ٹریل کہاں پر ہے. بات کی ہے 62-63 پہ. آج جو کورٹ میں انہوں نے فوکس کیا, انہوں نے کہا کہ جناب وہ باتیں جو تھی وہ الگ ہیں, ہم تو بات کر رہے ہیں کہ جناب پرائم منسٹر نے جو اسمبلی فورم پہ کھڑے ہو کر جو بات کی وہ غلط ہے, اور یہ ٹھیک ہے. ہم بھی سارا دن دیکھتے رہے, جو سارا ٹرائل ہوتا رہا, ہم بھی اس کے اوپر دیکھتے رہے. نعیم بخاری صاحب نے بالکل دلائل دیے. منی ٹریل کے حوالے سے بات ہوئی, مریم صاحبہ کے بینیفیشری ہونے کے حوالے سے بات ہوئی, جدہ اور دبئی فیکٹری جو ہے ان کی لنکس کے اوپر بات ہوئی. کورٹ نے یہ کہا کہ آپ لوگوں نے بتانا ہے, کورٹ نے کہا کہ وہ کاغذات دیں, منی ٹریلز بتائیں. یہی تو فرق ہے میرے بات کرنے میں اور آپ کی بات کرنے میں. انہوں نے کہا کہ دستاویز ہر جگہ موجود ہے, نہیں ہے موجود تو یہاں عدالت میں نہیں موجود. میڈیا ٹرائل تو ہو رہا تھا, مگر میڈیا میں بیٹھ کے ہم آپس میں وہ بات تو نہ کریں جو ہوئی نہیں ہے. نہیں, میرے پاس دیکھیں, میں اب آپ کہیں گے میں پی ٹی آئی کی طرف میں کاغذات بہرا رہی ہوں, لیکن میرے پاس آپ ان کی مرضی کی بات کریں تو ان کو بڑی اچھی لگے گی. آپ نیوٹرل بات کریں گے تو ان کو اچھی نہیں لگتی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو انہوں نے نعیم بخاری صاحب نے وہاں باتیں کی وہ اس بھی کورٹ کا حصہ ہے, اور جو کورٹ نے ان کو جواب میں کہا وہ بھی ایک ریکارڈ کا حصہ ہے. انہوں نے کورٹ نے ان کو کہا کہ بھائی آپ منی ٹریل کی بات کر رہے تھے, آپ کرپشن کی بات کر رہے تھے, اس سے آپ ہٹ کے 62-63 پہ آ گئے ہیں. آپ تو بات کریں اس پہ. لطیف صاحب چلو ایک بات تو بتا دینا, ایک بات تو بتا دینا, یہ منی ٹریل کے بات بتا دینا. 62-63 پہ بات کرنے جو کویسچن پوچھا گیا اس کا جواب تو دے دینا. لیکن ثبوت نہ ہونے کی وجہ سے صرف تقریر پہ آ گئے آپ. بھائی تقریر کی اگر آپ بات کرتے ہو تو جب ہمارا وکیل کھڑا ہوگا وہ بتائے گا نا کہ اگر پرائم منسٹر نے اسمبلی میں کھڑے ہو کر بات جو کی ہے وہ غلط ہے. یہ بات تو عدالت نے بھی کہی تھی کہ اگر وزیر اعظم صاحب نے قومی اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کے جو بات کہی ہے, جو عوام سے انہوں نے بات کی, اور جو اب عدالت میں اگر وہ بات کریں, ان دونوں میں کوئی فرق ہے تو یہ ایک سنگین جرم ہے. اچھا یہ سن لیں پھر, بچوں کا وکیل اور ہے, بالکل پرائم منسٹر کا وکیل اور ہے. ہر وکیل نے اپنے جو ان کا کلائنٹ ہے اس کے حوالے سے بات کرنی ہے, دوسرا ان کو ڈیفینڈ نہیں کرے گا. اب جو بات کی جا رہی ہے یہ بات کلیئر ہو گئی, روزے روشن کی طرح کلیئر ہو گئی کہ پرائم منسٹر پر تو کوئی بات ہے ہی نہیں, نہ ان پر کوئی الزام ہے, نہ پرائم منسٹر صاحب بری الذمہ قرار دے دیے گئے. جاوید لطیف صاحب کہہ رہے ہیں ان پہ تو کوئی الزام ہے ہی نہیں, ابھی عدالت کا فیصلہ تو بعد میں آئے گا, یہاں سے فیصلہ آ گیا. یہ تو مہرین آپ ان سے کچھ بھی کویسچن پوچھ لیں, ان کا جو میڈیا سیل ان کو بتاتا ہے نا وہ یہی آ کے یہاں دہراتے ہیں, ان کو دوسری بات کرنی نہیں آتی. دیکھیں آپ ایک سمپل سی جو کویسچن پوچھا گیا ہے جو منی ٹریل کے حوالے سے, اگر یہ مجھے جواب دے دے, کیونکہ اپنی جواب تو یہ نہیں دیتے ہیں کیونکہ ان کے پاس کوئی ہے ہی نہیں نا. جب نہیں ہے وہ ہونڈی کا کاروبار ہوا ہے, اب ہونڈی کا کیا کاروبار ہو تو ان کو بتانا پڑے گا, نہیں تو اس میں یہ کیا سمجھتے ہیں کہ پرائم منسٹر چھوٹ کے چلا جائے گا. ایسا نہیں ہے, اب عدالتیں آزاد ہو رہی ہیں. آپ کے لیڈر نے ساری زندگی کو کام تو کیا نہیں. اب یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ پریشر ڈالیں.
अच्छा शौकत साहब, एक ब्रेक पे जा रहे हैं, मैं ब्रेक से वापस आऊंगी तो आपसे भी बात करेंगे और जरा एक न्यूट्रल तज्जिया आप लेंगे, क्योंकि आप यकीनन अपनी पार्टी का मौक़िफ़ देंगे, मियां जावेद लतीफ़ साहब अपनी पार्टी का मौक़िफ़ देंगे, हमारे तज्जियाकार क्या कहते हैं, वो इस सारी सिचुएशन को किस तरह से एनालाइज कर रहे हैं। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में जो समाअत हो रही है और मीडिया जो है वो इसके ऊपर जो जिस तरह से अपना किरदार निभा रहा है उस पर भी उनके जरूर कॉमेंट लेंगे। आप दोनों भी हमारे साथ होंगे और हमें अभी ज्वाइन करेंगे सीनियर तज्जियाकार मज़हर अब्बास साहब हमारे साथ होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। सीनियर तज्जियाकार मज़हर अब्बास साहब ने अभी हमें ज्वाइन किया है। मज़हर अब्बास साहब हमारे साथ मियां जावेद लतीफ़ साहब और शौकत यूसुफ़ज़ई साहब भी मौजूद हैं। और सुप्रीम कोर्ट में जो आज समाअत हुई पनामा लीक्स केस के हवाले से और जो वहाँ पे आज कमेंट्स दिए गए, जो बाहर निकल के पार्टी के रहनुमाओं ने बातें की, वो सब तो एक तरफ, आप अपना तज्जिया दीजिएगा। आपको क्या लग रहा है कि इस केस में कौन सी पार्टी इस वक्त मजबूत नजर आ रही है और आने वाले दिनों में आपको अनकरीब नजर आता है कि इस केस का फैसला हो जाएगा? नहीं मेरीन, देख तो चीज ये है कि आप सुप्रीम कोर्ट की हेयरिंग पे इस तरह कमेंट करना ही, मुझे नहीं पता, हमारे यहाँ मीडिया में एक अजीब सा ट्रेंड आ गया है। ये मेरा नहीं ख्याल कि हमें इवन ये क्वेश्चन भी पुट करना चाहिए। उसकी वजह ये है कि अभी सुप्रीम कोर्ट में हेयरिंग मौजूद चल रही है। पॉलिटिकल लीडर्स इमरान खान ये कह सकते हैं, जो भी बयान दें कि आज सब खत्म हो गया, उनके नजर में आज केस फारिग हो गया। कता कलामी के लिए माजरत, हम कमेंट नहीं कर रहे, हम सूरत हाल को, सिचुएशन को थोड़ा सा देख रहे हैं। अवाम में एक तजस्सुस है। आप मुझे बताएं, मैं ये कैसे कह सकता हूँ कि कौन जीत रहा है? नहीं जीत रहा, चले इसको हम थोड़ा तब्दील कर देते हैं इस तरह से कि आपको लगता है कि अपने केस को जस्टिफाई करेंगी ये दोनों पार्टीज, जो चीजें जिनका कि ये अवाम में खड़े होके कहते रहे, बातें करते रहे, सबूत लहराते रहे, क्या वो उसको जस्टिफाई कर रहे हैं उन बातों को? मैं आपको बताऊं, देखिए अपने सही दोनों फरीक ये कहते हैं, ये कह रहे हैं और अपनी पोजीशन पे कि हमारा केस बहुत स्ट्रांग है। अच्छा हो ये रहा है क्योंकि माजी में तो इस तरह की चीजें नहीं होती थी। मैं माजी से मुराद मेरी 5-6 साल पहले ऐसी चीजें नहीं होती थी कि आप अभी ब्रेक हुआ है कोर्ट में, 10 बजे ब्रेक होता है और 10 बजे बाहर आके उस प्रोसीडिंग पे तबसरे शुरू हो जाते हैं पॉलिटिकल लीडर्स, चाहे वो तहरीक इंसाफ क्यों या मुस्लिम लीग नून क्यों। ये कभी भी नहीं होता था और इसमें खुद मेरा ख्याल है जो हमारी अदलिया है वो भी किसी हद तक जिम्मेदार है कि वो इन चीजों को रोक नहीं रही, इनको चेक नहीं कर रही। लेकिन लगता यही है कि आज इमरान खान बहुत कॉन्फिडेंट नजर आए माजी के मुकाबले में। जो पिछली हेयरिंग थी उसमें तहरीक इंसाफ इतनी पुरएतमाद नहीं नजर आई जितनी आज की हेयरिंग के बाद वो नजर आते हैं। अच्छा। लेकिन साथ में अगर आप मुस्लिम लीग नून के तलाल चौधरी और दूसरों को सुने तो वो भी उतने ही अपना एतमाद शो कर रहे हैं। लेकिन मुझे लग ये रहा है कि ये केस जो है ये डेफिनेटली हो सकता है कि मे बी आई एम रॉन्ग, लेकिन मुझे लगता है कि ये बात जा रही है किसी एक कमीशन की बनने की तरफ। इसका कभी इम्कान मौजूद है, लेकिन जाहिर है सुप्रीम कोर्ट खुद इस चीज की प्रोसीडिंग्स कर भी सकता है और ये भी हो सकता है कि प्राइमा फेसी अगर वो ये समझें कि इस केस में उतनी जान नहीं है तो वो हो सकता है कि इसी स्टेज पर उस केस को रिजेक्ट कर दें। लेकिन मुझे देखिए ये चूंकि इसमें पॉलिटिकल एंगल्स बहुत ज्यादा हैं, जुडिशल उससे ज्यादा ये केस की सियासी अहमियत बहुत ज्यादा है और उस सियासी अहमियत की वजह से ही इस केस की हाइप बहुत है और इस हद तक हाइप हो गई है कि जो भी एक फरीक ये केस का है उसको ये नजर आ रहा है कि वो आइंदा इलेक्शन भी जीत रहा है वो, और दूसरा फरीक ये समझता है कि अगर वो ये केस हार गया तो इलेक्शन आइंदा आने वाले इंतखाबात में उसके असरात बहुत खराब होंगे। और इसमें जाहिर है क्योंकि वजीर आजम नवाज शरीफ अगर इस केस के नतीजे में उनका इख्तिदार का खात्मा होता है, पार्टी के इख्तिदार के खात्मे की बात नहीं कर रहा लेकिन उनके इख्तिदार का खात्मा होता है, तो ये सिर्फ उनके इख्तिदार का खात्मा नहीं होगा बल्कि उनकी पूरा जो इमीडिएट फैमिली है वो इससे मुतासर होगी, उनकी सियासी विरासत इससे मुतासर होगी। तो इस लिहाज से नवाज शरीफ साहब के लिए
इमरान खान के मुकाबले में इस केस की बहुत ज्यादा अहमियत हाईली है। सेंसिटिव है दोनों पार्टीज के लिए। आने वाले इलेक्शंस के हवाले से आपने कहा कि बहुत ही सेंसिटिव है। मजहर अब्बास साहब, आपने भी आगाज में एक बात की थी, उसी पर जरा बता दीजिएगा, कमेंट अपना ही दे दीजिए। आपने कहा कि पनामा केस के हवाले से, चूंकि सुप्रीम कोर्ट में ये केस है, मीडिया को अपनी जिम्मेदारी का किरदार अदा करना चाहिए। आपको लगता है इस वक्त, चले हमने एक सवाल किया, बाकी जो चैनल्स कर रहे हैं, जो प्रोग्राम्स किए जा रहे हैं, जो अखबारात में जिस तरह से तज्जिए तबसरे शाया होते हैं, तो मीडिया क्या अपना जिम्मेदाराना किरदार अदा कर रहा है या करना पड़ेगा, तो कैसे? हमारे बहुत से साथी जो है ना, वो चाहे दानिस्ता तौर पे नहीं, गैर दानिस्ता तौर पे हम जजमेंट्स दे रहे हैं। हम ये कह रहे हैं कि बस हाँ, ये तो अब इससे ज्यादा और क्या होगा, ये चीज खत्म होगी। देखिए, जिस चीज को शायद मैं सबूत समझ रहा हूँ, हालांकि कोई चीज नहीं होती, शवाहिद होते हैं, लेकिन जिस चीज को मैं समझ रहा हूँ कि ये बस केस साबित हो गया, ये जरूरी नहीं है कि उसको अदालत भी उसी अंदाज में ले। सही। आपने जो है बुनियादी तौर पे अदालत को मुतमईन करना है, जिसको मुतमईन करना है। आपने मीडिया को मुतमईन नहीं करना, या आपने लोगों को मुतमईन नहीं करना। और पाकिस्तान में जो सियासी परसेप्शन है केसेस के बारे में, वो यही है कि जितना भी सॉलिड केस हो और जितना भी आपके खिलाफ हो, पाकिस्तान में वोटिंग ट्रेंड जो है वो मुकदमात की बुनियाद पे तब्दील नहीं होता। और ये हमने देखा है, माजी में भी देखा है। आप देखें कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी हो गई, उसके बाद पीपल्स पार्टी 4 मरतबा बरसर इक़्तिदार आई। हालांकि बज़ाहिर देखा जाए तो फांसी जो है या उसका मुकदमा जो है वो कानूनी तौर पे लड़ा गया और कानूनी तौर पे चला गया, लेकिन लोगों ने एक्सेप्ट नहीं किया। मजहर अब्बास साहब, चूंकि प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम की जाने में, आपका बहुत शुक्रिया। जावेद अती साहब बहुत शुक्रिया। शौकत यूसुफ सईद साहब आपका बहुत शुक्रिया। आपने जिक्र किया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, तो आज पीपल्स पार्टी का 49वां यौम तासीस भी है। हमने कोशिश की थी कि शैला रजा साहब हमारे साथ हो, लेकिन जहाँ पर वो मौजूद है इस वक्त लाहौर में ही, वहाँ डैमर्स की वजह से हम उनसे रब्ता नहीं कर पा रहे। 1966 में जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो इख्तिलाफात की बिना पर उन्होंने अयूब खान की काबीना से जब वो मुस्ताफ़ी हुए थे, 30 नवंबर 1967 को लाहौर में डॉक्टर मुबश्शिर हसन की रिहाइशगाह पर इस नई पार्टी का जो तासीसी इजलास मुनक्किद हुआ, तासीसी इजलास में पार्टी का नाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तजवीज़ किया गया। अब पार्टी के जो 4 बड़े असूल वज़ा किए गए उस वक्त, वो ये थे कि इस्लाम हमारा दीन है, जमहूरियत हमारी सियासत है, सोशलिज्म हमारी मुईशत है और ताकत का सरचश्मा अवाम है। अब पीपल्स पार्टी का सफर बहुत सी कामयाबियां, बहुत सी तारीख साज वाकयात से होता हुआ खून की हौली से गुजरा। रोटी कपड़ा मकान तो अवाम को न मिला, अलबत्ता पार्टी की लीडरशिप पर बड़ी करप्शन के बड़े बड़े इल्जामात लगे और लीडरशिप अमीर से अमीर तर होती गई और जयाला गरीब था, गरीब है और दूर दूर तक उसकी गुर्बत दूर होती नजर नहीं आ रही। अब सवाल यहाँ पर यह है कि पीपल्स पार्टी रोटी कपड़ा और मकान का वादा वफा क्यों नहीं कर सकी? मौजूदा पीपल्स पार्टी भुट्टो की पार्टी से किस तरह से मुख्तलिफ है? बिलावल भुट्टो पीपल्स पार्टी की डूबती हुई इस कश्ती को पार लगा सकेंगे क्या? 49 बरस बाद मुल्की सियासत में पीपल्स पार्टी की पोजीशन इस वक्त क्या है? पीपल्स पार्टी के 49वें यौम तासीस पर ये सब कुछ सवालात हैं जो अभी अवाम के जहन में हैं और इन्हीं सवालात को हम छोड़े जा रहे हैं। मुझे महरीन सिप्तैन को इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।